औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बख्तावर इस्लामिक टीवी। करबला के दिल खराश और पुरसोज वाक़ये के एक अहम मुजरिम अब्दुल्ला बिन ज़ियाद बिन इबी है। अबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद के दादा को इब्न अबिया कहा जाता है। इब्न अबिया के लफ्ज़ी मैनी अपने बाप का बेटे के हैं, यानी अब्दुल्ला के बाप का नाम इब्न ज़ियाद था, लेकिन दादा के नाम के बारे में तारीख़ खामोश है, इसलिए इसका नस्ब भी सही बयान नहीं किया जा सकता। क्योंकि दौरे जलियत में उसकी माँ समिया एक तबीब की लोंडी थी जिसके कई आदमियों से तल्लुक़ था, तो उसको मालूम ना हो सका कि उसका बेटा किस आदमी का है। मुतअद्दिद अफराद इसके बाप होने के दावेदार थे। समिया एक ईरानी कनीज़ थी और रूमी ग़ुलाम अबैद सक्फ़ी की बीवी थी, मगर इसके कई मर्दों से तलाक़ात थे, इसलिए इसके बेटे का वालिद नामालूम था और इसलिए ज़ियाद को ज़ियाद इब्न अबिया अपने बाप का बेटा, ज़ियाद इब्न अबिया अपनी माँ का बेटा और ज़ियाद बिन समिया कहा जाता था। अब्दुल्ला बिन ज़ियाद की कुनियत अबू हफ्स थी और उसकी माँ का नाम मरजाना था। लोग उसको ताना देने के लिए इब्न मरजाना भी कहा जाता था। उबैदुल्ला इब्न ज़ियाद एक बेरहम और सख्त मिजाज इंसान था। ज़ियाद के मरने के बाद उसके बेटे अब्दुल्ला बिन ज़ैद को खुरासान साली का वली मुकर्रर किया गया, जहाँ पर उसका सियासी दौर अरूज पर पहुँचा। ईरान के शुमाल मशरक़ी इलाके में फतवाहत में उसका अहम किरदार था। उसने बुखारा में फ़तह हासिल की, जबकि 75 हिजरी में अबैदुल्ला इब्न ज़ियाद को बसरा का वली मुकर्रर कर दिया। 58 हिजरी को बसरा में होने वाली बगावतों का अबैदुल्ला इब्न ज़ियाद ने खात्मा कर दिया और बहुत से राजान को कत्ल कर दिया। सन 60 हिजरी में जब हज़रत मुस्लिम बिन अकील नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़ीर बनकर कूफा गए, तो यजीद ने अबैदुल्ला इब्न ज़ियाद को बगावतों के लिए कुचलने की मोहलत देकर उसे बसरा के साथ साथ कूफा का वाली भी मुकर्रर कर दिया। 60 हिजरी के ख़त्म पर जब कूफा वाले नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन की आमद के मुंतज़िर थे, अबैदुल्ला इब्न ज़ियाद अपना चेहरा छुपाए कूफा में दाखिल हुआ, जिससे लोगों ने समझा कि इमाम अली मकाम आ गए हैं। लेकिन ये अबैदुल्ला इब्न ज़ियाद था जिसका पहला हदफ हज़रत मुस्लिम बिन अकील थे। चनाचे उसने लोगों को डराया धमकाया और बताया कि मेरे पीछे शामी फ़ौज भी आ रही है जो कूफा की ईंट से ईंट बजा देगी। उसकी चालबाजियाँ उसके काम आ गईं। बिलाखिर उसने धोखे से हज़रत मुस्लिम बिन अकील को बेदर्दी से शहीद कर दिया और उनका सर बतौर तोहफ़ा यजीद के पास शाम भिजवा दिया। कूफियों पर इनके नए वली अबैदुल्ला इब्न ज़ियाद की धाक बैठ गई। इसके बाद जब इब्न ज़ियाद को पता चला कि नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कूफा की जानिब रवां दवां हैं, तो उसने हरम यजीद को सिपाही देकर उनका रास्ता रोकने के लिए भेज दिया और उसको हुक्म दिया कि उनको किसी ऐसी जगह पड़ाव डालने पर मजबूर करें जहां पानी करीब न हो। इसके बाद उमर बिन साद को एक जलील लश्कर देकर हज़रत इमाम हुसैन की तरफ रवाना किया। उमर बिन साद जो फ़ौज करबला में सिपा सलार था और खूनरेज़ी से बचने और पुरअमन राह पर चलने के रब्ते था। उधर कूफा के गवर्नर अबैदुल्ला इब्न ज़ियाद को शिमले जंग के लिए उकसाया और बिला आखिर 9 मुहर्रम 61 हिजरी को इब्न ज़ियाद ने शिमर को 4000 सिपाही देकर करबला भेज दिया। साथ एक धमकी आमेज़ा खत भी था, उमर बिन साद अगर तुम हसन से बैयत ले लो तो कूफा रवाना कर दे, नहीं तो उनसे जंग करो। अगर तुम जंग के लिए राज़ी नहीं तो कमान शिमर के हवाले कर दो। चनाचे अबैदुल्ला इब्न ज़ियाद के हुक्म के मुताबिक बिलाखिर पुरसोज वाक़या रमून हुआ और ख़ानदान अहले बैत को कैदी बनाकर और 72 सरों को नेज़ों पर डालकर
فوج کوفہ ابن زیاد کے دربار پہنچ گئی۔ اہل بیت پیغمبر اسیری کی حالت میں کوفہ لایا۔ یہ ایک ایسا واقعہ جسے تاریخ و حدیث کی کتاب میں بھی ذکر کیا گیا ہے۔ ان واقعات میں سے عبید اللہ کی حضرت زینب سے گفتگو اور آپ کے دیے جانے والے جوابات بھی تاریخی اور دوسرے مصنفوں میں ذکر ہیں۔ حضرت زینب اور عبید اللہ کی باہمی گفتگو دربار میں موجود حاضرین میں نہایت پر انداز میں ہوئی اور پر اثر بھی ہوئی۔ اس کے بعد دربار ابن زیاد میں ایک دل چیرنے والا واقعہ رونما ہوا، جس میں بدبخت ابن زیاد نے نواز رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم شکل پیغمبر کے دانتوں پر چھڑی ماری۔ اللہ اکبر۔ حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ میں دربار میں بیٹھا تھا کہ سید نے حضرت امام حسین سر کا مبارک ایک تھال میں رکھ کر کوفہ میں یزید کے گورنر عبید اللہ ابن زیاد کے پاس لایا گیا تو وہ اسے چھڑی سے ہلکی ہلکی ضربیں لگانے لگا اور ان سے متعلق دوستانہ انداز میں کچھ کہا تو میں نے جواب دیا، یہ سید نے امام حسین رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت مشابہت رکھتے تھے۔ ایک اور روایت کے مطابق وہاں ایک اور اصحابی حضرت زید بن رقم بھی موجود تھے کہ جب ابن زیاد نے حضرت امام حسین کے ناک پہ چھڑی چڑھائی اور آپ کے لب برف پر دانتوں پر زریں ماری تو حضرت زید بن رقم رونے لگے اور کہنے لگے، اس چھڑی کو ان سے دور کرو، اور کہا خدا کی قسم میں نے کئی مرتبہ ان ہونٹوں پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بوسہ دیتے دیکھا ہے۔ ابن زیاد یہ سن کر حضرت زید بن رقم پر چلائے اور کہنے لگا کہ بوڑھے، تمہاری عقل ضائع ہو گئی ہے، نکل جاؤ دربار سے ورنہ میں تمہاری گردن اڑا دوں گا۔ چنانچہ واقعہ کربلا کے بعد یزید کی حکومت تک عبید اللہ ابن زیاد بصرہ اور کوفہ کا گورنر رہا۔ 3 سال بعد جب یزید کی موت ہوئی تو عبید اللہ بن زیاد نے بصرہ اور کوفہ والے سے مطالبہ کیا کہ جب تک یزید کے جانشین کا فیصلہ نہ ہو جائے تم لوگ میری بیعت کر لو۔ بصرہ کے لوگوں نے بیعت کر لی لیکن کوفہ والوں نے تب بیعت نہ کی۔ پھر ابن زیاد لوگوں سے بیعت لینے کی غرض سے دمشق روانہ ہوا۔ وہاں ابن زیاد نے مروانیوں کی سربراہی کرتے حصاب بن قیس کو شکست دی۔ چنانچہ مروان کی حکومت قائم ہوئی۔ ابن زیاد دمشق میں ہی رہا۔ مروان کی حکومت میں سلیمان بن سرخزانی نے کہ تم ایک بد نسل انسان ہو، وہاں پر اس نے امن قائم کیا اور کوفے والوں کے توبہ کرنے والوں پر مشتعل تھے جو نواز رسول حضرت امام حسین کی شہادت کا بدلہ لینے چاہتے تھے۔ مروان نے ابن زیاد کو ہی توابین کے مقابلے کے لیے بھیجا۔ 65 ہجری میں مروان کی موت واقع ہو گئی لیکن ابن زیاد نے پیش قدمی جاری رکھی، توابین کو شکست دے دی۔ اس کے بعد ابن زیاد شہریوں کو تخت فرمان لانے میں مشغول ہو گیا۔ پھر اس نے مختار عالمین کے تابع مسعود پر حملہ کر دیا۔ مختار کے طرفدار کو اس حملے کے لیے آگاہ کر دیا۔ مختار نے اپنے سپاہی بھیجے جس نے ابن زیاد کی بھیجی ہوئی فوج کو شکست سے دوچار کیا۔ مختار سقفی وہ شخص تھے کہ جنہوں نے قسم کھائی تھی کہ جب تک واقعہ کربلا میں ملوث سب گنہگاروں کو موت کے گھاٹ نہ اتار لوں تب تک چین سے نہیں بیٹھوں گا۔ چنانچہ مختار سقفی کے لشکر کی کامیابی کے بعد ابن زیاد نے بدلہ لینے کے ان پر حملہ کیا، جبکہ اس بار مختار سقفی نے ابن زیاد کے مقابلے کے لیے ابراہیم بن مالک کو بھیجا۔ چنانچہ دریائے خاور کے ساحل کے نزدیک 5 میل کے فاصلے پر عراقیوں اور شامیوں کی بہت بڑی جنگ ہوئی جس میں محرم 67 ہجری کو ابن زیاد نے شکست کھائی، جہاں پر ابن زیاد قتل ہوا۔ عبید اللہ بن زیاد اور ان کے ساتھیوں کے سر تن سے جدا کر کے مختار سقفی کے پاس بھیجے گئے، جن کو عبرت حاصل کرنے کے لیے ایک مسجد میں ایک قطار میں رکھا گیا۔ اب یہاں ابن زیاد کے سر کے ساتھ ایک نہایت غیر معمولی واقعہ پیش آتا ہے جس کو سن کر آج بھی دشمنان اہل بیت کانپ اٹھتے ہیں۔ حضرت عمارہ بن عمیر تابعی بیان کرتے ہیں کہ جب مختار سقفی کی فوج کی جانب سے جنگ کے بعد یزیدی
کہ عراقی گورنر عبیداللہ بن زیاد اور اس کے ساتھیوں کے سر کاٹ کر لائے گئے تو ان سروں کو ایک قطار میں مسجد میں لوگوں کے سامنے رکھ دیا گیا تاکہ عبرت حاصل ہو جائے۔ حضرت عمارہ فرماتی ہیں کہ جب میں مسجد میں پہنچا تو لوگ کسی خوفناک شے کو دیکھ کر کہہ رہے تھے وہ آیا وہ آیا۔ اچانک میں نے دیکھا کہ ایک سانپ جو سروں کے درمیان سے گزرتا ہوا عبیداللہ ابن زیاد کے نتھوں میں گھس گیا اور تھوڑی دیر اس کے سر میں رکا، پھر منہ سے نکل کر غائب ہو گیا۔ کچھ دیر بعد دوبارہ شور برپا ہوا، وہ آیا وہ آیا۔ حضرت عمارہ تابعی فرماتے ہیں کہ اسی طرح اس سانپ نے 2-3 بار یہ عمل دہرایا۔ اگر میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو اب تک بآسانی پہنچ سکے اور میری حوصلہ افزائی ہو۔ فی امان اللہ۔